सीनियर तज्ज़ियाकार मुनीब फारूक हमारे साथ मौजूद हैं। मुनीब साहब, 14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई है। 4 इल्ज़ामात का 15 माह ट्रायल चला, उसके बाद आज 14 साल की सज़ा सुनाई गई है, क्या कहेंगे? देखिए, ये एक बहुत बड़ा फैसला है पाकिस्तान की फौज के हवाले से, और एक इंटरनल अकाउंटेबिलिटी और एक ऐसा फैसला जो आज तक नहीं हुआ। और एक साबिक डीजी आईएसआई और एक साबिक कोर कमांडर का 31 स्टार जनरल का जो एहतसाब हुआ है यहाँ पर, ये एक बहुत बड़ी इंडिकेशन है कि कितनी सख्ती से ये एहतसाबी अमल आगे जारी रहा है। तो बता जो दावे इस हवाले से किए जाते रहे हैं, जो 4 इल्जामात हैं, चारों के चारों में उनको सजा दी गई है और तमाम कानूनी तकाजे पूरे किए गए और उनकी मर्जी का डिफेंस काउंसिल उन्हें मुहैया किया गया। और बयान में मजीद ये कहा गया है कि सियासी अदम इस्तेकाम और बाज़ दीगर मामलात में मुल्ज़म के किरदार से मुतल्लिक मजीद कार्रवाई अलग से की जा रही है। लिहाजा जो इसके अंदर एक एलिमेंट म्यूटनी का है और जो इसके अंदर एक एलिमेंट सियासी अदम इस्तेकाम फैलाना और इंतशार फैलाना, वो मामलात अभी भी सियासी इस्तेकाम फैलाने के हवाले से अभी भी रिलेट किए जा रहे हैं और उन पर इन्वेस्टिगेशन हो रही है। लिहाजा ये जो 4 प्रिंसिपल उन पर इल्जामात थे, उन पर उनको सजा दे दी गई है, और जबकि जो मजीद कार्रवाई है इस हवाले से वो भी जारी है। यानी कि पेंडिंग प्रोसीडिंग्स हैं कुछ चीज़ों के अंदर, और अभी तक उनमें मुकम्मल तौर पर सजा ये 4 अकाउंट्स पे तो मिल गई है, लेकिन मजीद अभी सिलसिला जारी है। लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि अपनी नौयत की एक बड़ी मुख्तलिफ कार्रवाई का अमल किया गया है और बहुत बड़ी सजा है। 14 साल कैद बामुशक्कत, इसे लाइफ इम्प्रिजनमेंट कहते हैं। यकीनी तौर पर ये मामला पहले इसकी अपील आर्मी चीफ के पास होगी, फिर ये हाई कोर्ट के अंदर भी जा सकता है मामला। लेकिन क्लैरिटी के साथ अगर आप देखें तो ये पाकिस्तान की फौज के अंदर एक बहुत बड़ा फैसला है जो आया है, और इसकी जो कंडीशन है वो बड़ी सख्त है, और जो आखिरी पैराग्राफ है बहुत इंडिकेटिव है। यानी जो मामला जिनके हवाले से दावे किए जाते रहे हैं वो अभी मजीद जारी रहेंगे, और शायद आने वाले दिनों के अंदर आप वो भी देखें कि सियासी अनासर की जब हम बात करते हैं और सियासी अदम इस्तेकाम की, तो एसेंशली उसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जनाब इमरान खान से वो ताल्लुक जुड़ता है। उस पर कार्रवाई कहा जा रहा है कि अलग से की जाएगी, तो ये एक बहुत बड़ा सियासी उसका इम्प्लिकेशन भी होंगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी। लिहाजा ये सब कुछ अभी तो चल रहा है, लेकिन जो 4 इल्जामात थे बुनियादी तौर पर, चारों इल्जामात के अंदर जिनमें सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का नाजायज इस्तेमाल और अफराद को गलत तौर पर नुकसान पहुंचाना शामिल है। और एक तवील कानूनी कार्रवाई की गई है, और आज 11 दिसंबर 2025 को ये सजा सुनाई गई है, जो कि बहुत बहुत इंडिकेटिव है। मुनीब साहब, कितना बड़ा प्रेसिडेंट सेट हो रहा है कि कोई भी कानून से बालातर नहीं है, चाहे वो किसी भी ओहदे पर हो। देखिए, ये बहुत बड़ा प्रेसिडेंट है और ये कोई छोटी चीज नहीं है जो की गई है, और ये एक ऐसा अमल है जिसके नतीजे में अभी आप कह सकते हैं कि द वर्स्ट इज येट टू कम। इसलिए क्योंकि प्रेसिडेंट तो सेट हो गया है 4 काउंट्स के ऊपर, लेकिन जो चीजें बाकी जारी हैं उनमें अभी बहुत कुछ होना बाकी है, जिनमें से एक चार्ज कुछ म्यूटनी के हवाले से भी है, अदम इस्तेकाम के हवाले से भी है। वो अभी शायद कुछ अरसे तक उसकी रेवलेशन सामने आए, और उसके हवाले से जो कार्रवाई है वो अभी जारी है, और शायद आने वाले दिनों के अंदर उस हवाले से भी आपको चंद चौंका देने वाले इंकशाफात आपके सामने आए। खबर इस हवाले से यही है। मुनीब साहब, हमने कानूनी माहिरीन से भी बात की, उनकी जानिब से बताया गया कि एक अपील का हक उन्हें हासिल है। तो आप समझते हैं कि अगर 15 माह के ट्रायल के बाद अब ये अपील करते हैं तो कहीं ना कहीं इन्हें कुछ रिलीफ मिल पाएगा? देखिए, ये रिलीज का कानूनी प्रोसीजर है, वो तो अब ऐसा एक मामला है जिसके बारे में एक प्रोसीजर तरीकाकार अपनाया जाएगा, लेकिन उसका जो नतीजा निकलेगा वो उसके बारे में अभी हम कुछ नहीं कह सकते। शायद सजा थोड़ी सी कम हो सके, लेकिन वो भी अभी सर्टेनिटी से कुछ नहीं कहा जा सकता। मेरे ख्याल में आने वाले दिनों के अंदर ही इस हवाले से मजीद चीजें क्लियर होंगी, लेकिन ये एक ऑन गोइंग प्रोसीडिंग है। अभी तो ये फैसला सुनाया जा चुका है, 4 और 2-3 चीजों के हवाले से कार्रवाई जारी है। इसका मतलब है
کے معاملات ابھی آگے چلیں گے۔ صحیح۔ منیب صاحب، انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کی یہ واضح مثال ہے 14 سال قید بامشقت کی سزا، تو کیا ماضی میں ہمیں کوئی ایسی ایگزامپل دیکھنے کو ملتی ہے؟ دیکھیے، اس فوج میں ویسے تو انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی ایک بہت سخت عمل ہے اور کوئی اس سے بچ نہیں سکتا، لیکن ایک 3 اسٹار جنرل، ایک فارمر DGISI کا جو یہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہے، اس سے پہلے بھی لوگوں کے فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہوئے ہیں، لیکن ان کاؤنٹس کے اوپر ایک سابق DGISI کا کورٹ مارشل کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، اور یہ ایک بڑا کلیئر سلسلہ ہے جس کے حوالے سے یہ چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں۔ منیب صاحب، جس طرح آپ نے بھی بتایا کہ ابھی صرف 4 الزامات کی سزا ہے، 14 سال قید بامشقت کی جو سزا ہوئی ہے، تو مزید پروسیڈنگ ابھی ہونی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں مزید سزا بھی ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، وہ کاروائی ہے، وہ اب اس میں ڈٹرمن کرنا ہے ادارے نے کہ جو کچھ کیا گیا ہے وہ اس میں کیا کیا شامل ہے، لہذا اس حوالے سے کیا ڈیٹیل سامنے آتی ہے اور کیا کاروائی ہوتی ہے یہ آنے والے دنوں کے اندر ہی پتہ چلے گا، لیکن ایک بہت بڑا الزام ہے جو کہ ابھی بھی موجود ہے، اور ایک لٹکتی ہوئی تلوار ہے فیض حمید صاحب کے اوپر جو کہ رہے گی۔ 14 سال لائف امپریزنمنٹ ہے، وہ ہو گئی، لیکن اگر اس کے تانے بانے اور جن چیزوں کے اوپر عدم استحکام کے حوالے سے یا انتشار کے حوالے سے کاروائی جاری ہے، اگر وہ بھی ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سلسلہ پھر ابھی جاری رہے گا۔ یہ چیز یہاں ختم نہیں ہوئی، ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے۔ منیب صاحب، کیا آؤٹ آف دا وے جن کے رابطے تھے ان سے، کیا ان کو بھی سزا ہو سکتی ہے یا ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی عمل میں لائی جا سکتی ہے؟ دیکھیے، یہ تعلق تو جڑے گا، جب اس پہ کاروائی ہوگی تو تعلق تو جڑے گا، کون لوگ تھے، وہ کیا کاروائی کرتے تھے، کن لوگوں سے فیض حمید صاحب کا رابطہ تھا، وہ کیا کر رہے تھے، ان کا اس کے پیچھے کیا چھپا ہوا مقصد تھا، سب کچھ ریویل ہوگا، اور یہ میں سمجھتا ہوں آنے والے چند مہینے بڑے انڈیکیٹو ہوں گے اس حوالے سے، کیونکہ لفظ کاروائی کا استعمال کیا گیا ہے، کچھ چیزیں آلریڈی ڈیسائیڈ کر لی گئی ہیں، اب ان کے حوالے سے پروسیڈ کس طرح کرنا ہے یہ فیصلہ ادارے کا اپنا ہوگا، لیکن واضح طور پر ایک بہت بڑی خبر ہے، بہت بڑا پریسیڈنٹ ہے جو پاکستان کے اندر آج بنا ہے اور ثابت کیا گیا ہے، جو ایک بہت بڑی سچویشن ہے، ایک ڈیولپ ہو رہی ہے۔ منیب صاحب، یہ کتنا واضح میسج ہے کہ کوئی بھی کسی بھی عہدے پر ہو وہ قانون سے بالا تر نہیں ہے۔ جی بالکل، یہ فوج کی جو انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی ہے اس کے حوالے سے یہ بڑا کلیئر ایک میسج ہے کہ جو معاملات ہیں ڈسپلن سے متعلق، اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہے، چاہے کوئی سولجر ہے یا کوئی 3 اسٹار جنرل ہے، فوج نے یہ پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا ہے، اور یہ پریسیڈنٹ ڈیپ ڈاؤن فوج کے اندر جو ایک تنظیم ہے اور اس کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے اندر یہ ڈیپ ڈاؤن امبیڈڈ ہے، اور اس کے حوالے سے بڑی کلیئرٹی ہے ہمارے پاس۔ منیب صاحب، ایک اور چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جس طرح ان پہ 4 الزامات ہیں کہ سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونا، آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی اور اختیارات کا ناجائز استعمال اور متعلقہ افراد کو نقصان پہنچانا، تو ان میں آپ کے مطابق سب سے سنگین جرم کون سا ہے؟ چاروں ہی بہت سنگین جرم تھے، کیونکہ فوج کا جو پروٹوکول ہے، جو ڈسپلن ہے، اس کے خلاف تھا، لہٰذا یہ جو چاروں ہی کاؤنٹ سے بڑے سیویئر تھے، لیکن جو عدم استحکام سے متعلق مزید چیزیں ہیں وہ ہمیں، یہ تو ان پہ سزا ہو چکی ہے، ان کے حوالے سے کاروائی وہ تو کچھ ایسا ہے، کیونکہ یہ جب فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی پروسیڈنگ کا فیصلہ ہوتا ہے تو آپ ڈس آنریبلی نہ صرف ڈسچارج ہوتے ہیں، اور آپ کے جو رینک، جو اعزاز، جو میڈل، جو بھی سب کچھ آپ کو ملا ہوتا ہے وہ ریووک کر لیا جاتا ہے، تو آپ ایک ڈیکوریٹڈ آفیسر کے طور پر ریٹائر تصور نہیں ہوتے، بلکہ آپ ایک امپریزنمنٹ میں ہوتے ہیں۔ 14 سال ایک بہت لمبا عرصہ ہے، اگر یہ کمیوٹ بھی ہوتی ہے یا کسی اسٹیج پر اپیل میں کم بھی ہوتی ہے تو 14 سال سے 10 سال پہ چلی جائے گی، ادروائز یہ سلسلہ تو جاری رہے گا۔ ایک بہت بڑی سزا ہے جو دی گئی ہے ریٹائرڈ جنرل فیض حمید کو۔ منیب صاحب، کتنی دفعہ اپیل کا حق انہیں حاصل ہے، کتنی دفعہ وہ اپیل کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، ابھی یہ غالباً پہلے تو یہ فوج کے اندر ہی ایک اپیل کو آرمی چیف کے پاس کر سکتے ہیں، پھر یہ ہائی کورٹ کے اندر جا سکتی ہے، ہائی کورٹ سے پھر سپریم کورٹ، ایک لمبا لانگ ونڈڈ پروسیجر ہے جس کے حوالے سے ابھی یہ چیزیں پتہ لگیں گی۔ ابھی تو سلسلہ ایسے ہی ہے، لیکن قانونی پروسیجر تو، قانونی پروسیس تو یہی ہے جو اس وقت یہاں سے چل رہا ہے۔ تو سر، کیا ہمیں کوئی اب گرفتاریاں مزید بھی دیکھنے کو مل سکتی ہیں؟
جی ممکن ہے اگر کچھ چیزیں اس میں شامل ہوں اور کچھ لوگ اور بھی اس کے اندر امپلیکیٹ ہو رہے ہوں تو بہت کچھ ہو سکتا ہے اور بہت ساری چیزیں سامنے آ سکتی ہیں جن کے حوالے سے کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ریویل ہوں گی اور جن کے بارے میں پتہ چلے گا